پرنے دادن خان سے میں ہوں طاہر ارشاد. جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے سلسلے میں مقامی ایوارڈ یافتہ مصور صفدر کامران ملک کے فن پاروں کی نمائش کا اہتمام کیا گیا. دو روزہ نمائش کا افتتاح نجی سکول کے پرنسپل جمال صاحب نے کیا. پنڈ دادن خان کھیوڑا اور تحصیل بھر سے مصوری فن کے دل دادا افراد نے شرکت کی. اس نمائش میں خواتین کے ساتھ ساتھ طالب علموں کی بھی بڑی تعداد نے شرکت کی. صفدر کامران صاحب سے خاصی پرانی شناسائی ہے اور بہت زیادہ خوشی ہوئی یہاں پر آ کے اور یہ ایگزیبیشن دیکھ کے. جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں اسلامی کیلیگرافی سے متعلقہ فن پاروں کے ساتھ ساتھ مشاعر پاکستان، علامہ اقبال اور ہندوؤں کے مقدس تاریخی مقام کٹاس راز سے متعلقہ تصاویر بھی آویزہ کی گئیں.